بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم خواتین و حضرات، السلام علیکم. میرے چینل پر نیو آنے والے ویورز سے گزارش ہے کہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ گھنٹی کے بٹن پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو مزید نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آسانی سے مل سکیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کرونا وائرس نے دنیا کے تمام شعبوں کو متاثر کیا ہے. دنیا کے تمام انسان، دنیا کے تمام ملک اس وائرس کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ تمام شعبوں کے ساتھ ساتھ جو مذہبی عبادات کے مقامات ہیں، جیسا کہ تمام مذاہب کے جو مذہبی مقامات ہیں بھی متاثر کیا ہے. تو مسلمانوں کے بھی جو مذہبی مقام ہے، مسجد الحرام اور مسجد نبوی، جہاں لاکھوں لوگوں کا مجمع، لاکھوں لوگ ہر وقت عبادت کے لیے وہاں موجود رہتے تھے، اسے بھی بری طرح متاثر کیا ہے. جس کی وجہ سے، کرونا وائرس کی وجہ سے، سعودی حکومت نے پہلے تو جو بیرون ملک سے آنے والے عمرہ زائرین تھے ان پر پابندی عائد کر دی تھی. اس کے بعد پھر جو مقامی حضرات ہیں ان کو بھی مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں جانے کی اجازت نہیں ہے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں، اس وقت جو آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، یہ تازہ ترین صورتحال ہے. مسجد خانہ کعبہ کے گرد ایک دیوار کھڑی کر دی گئی ہے اور خانہ کعبہ اور مسجد نبوی میں عام لوگوں کو جانے کی اجازت نہیں ہے. یہ سب کچھ کرونا وائرس کی وجہ سے کیا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد خانہ کعبہ کی رونق بحال کر دے، آمین. جی ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں کہ عمرہ تو پہلے سے بند ہے، اور جبکہ جو طواف کعبہ ہے وہ بھی عام زائرین ادا نہیں کر سکتے، جبکہ بیرون ملک سے تو بالکل پابندی ہے یہاں پر آنے کے لیے. اس کے علاوہ جو مکہ کے علاوہ دوسرے شہر ہے وہاں سے بھی کوئی بھی شخص مکہ میں داخل نہیں ہو سکتا. تو جو مکہ کے مقامی لوگ ہیں وہ بھی مسجد الحرام میں نہیں جا سکتے. یہ سب کچھ کرونا وائرس کی وجہ سے کیا گیا ہے، جس وجہ سے کوئی بھی مکہ کا رہائشی مسجد الحرام نہیں جا سکتا اور نہ ہی وہ جا کے طواف ادا کر سکتا ہے. یہاں تک ہے کہ وہاں جا کے فرض نماز بھی ادا نہیں کر سکتا. وہاں پر جو لوگ فرض نماز ادا کرتے ہیں وہ صرف وہاں کے جو انتظامیہ ہیں، وہاں کے جو ڈیوٹیوں پر معمور ہیں، یعنی صفائی والے یا سیکیورٹی والے یا اس طرح کوئی اور جن کی وہاں پر ذمہ داریاں یا ڈیوٹیاں ہیں، تو وہی لوگ نماز کے دوران بھی وہی ہوتے ہیں. عام کسی بھی شخص کو وہاں جانے کی اجازت نہیں ہے، چاہے وہ مکے کا رہائشی کیوں نہیں ہے. تو امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی.